الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. برادران اسلام دینی اور ملی بھائیو، دوستو اور ساتھیو، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے ولا اور برا، اللہ والوں سے محبت، اللہ کے دشمنوں سے نفرت، اور اس کو جس ڈھنگ سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنایا ہے وہ تمام تر مومنین کے لیے اسوہ قدوہ اور نمونہ ہے. اسی لیے رب کائنات نے تمام مومنین سے فرمایا، تم سب کے لیے بہترین نمونہ ابراہیم اور ان کے ساتھ جو لوگ تھے وہ ہیں. اور یاد کرو اس وقت کو جب ابراہیم اور ان کے ساتھیوں نے کہا تھا اپنی قوم سے کہ ہم تم لوگوں سے بیزار ہیں اور لا تعلق بھی، اور اللہ کے علاوہ جن جن کی پوجا پرستش اور عبادت کرتے ہو ان سے بھی ہم لا تعلق ہیں اور بیزار ہیں. کفرنا بکم، ہم تمہارا انکار کرتے ہیں، اور ہمارے درمیان اور تمہارے درمیان عداوت اور نفرت کا آغاز ہو چکا ہے، اور یہ اس وقت تک رہے گا یہاں تک کہ تم اللہ واحد پر ایمان لے آؤ. یہ عظیم ترین پیمانہ ہے. اور آج افسوس کی بات تو یہ ہے کہ بہت سے لوگ اپنے آپ کو اہل سنت والجماعت سے ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن سنت ابراہیمی کو نہیں اپناتے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان کو نہیں سمجھتے. چنانچہ مسند احمد میں 22132 ہے، معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ راوی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا عن افضل الایمان، سب سے بہترین اور افضل ترین ایمان کیا ہے؟ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الایمان ان تحب للہ وتبغض فی اللہ وتعمل لسانک فی ذکر. سب سے افضل ایمان یہ ہے کہ تم اللہ رب العالمین کے لیے محبت کرو اور اللہ رب العالمین ہی کے لیے بغض و عداوت رکھو، اور ذکر میں اپنے زبان کو مشغول رکھو. یہ صحیح ترین روایت ہے. اسی طرح سے طبرانی میں ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوثق عرى الایمان الموالاۃ فی اللہ والمعاداۃ فی اللہ والحب فی اللہ والبغض فی اللہ عز وجل. صحیح الجامع الصغیر 2539. ایمان کا پلر اور مضبوط ترین کھمبا یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے محبت کرو،
اللہ رب العالمین کی وجہ سے نفرت کرو اور اللہ رب العالمین ہی سے محبت اور اللہ رب العالمین ہی کی وجہ سے نفرت کرو یہ بنیاد ہے اور یہ اساس ہے لیکن آج افسوس کی بات تو یہ ہے کہ بہت سے لوگ اس حقیقت سے نابلد ہیں اور افسوس کی بات تو یہ ہے کہ اس اہم ترین اسلام کے پلر کو بہانوں کے ذریعے سے مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے جو اللہ رب العالمین کا باغی ہے اس سے بھی محبت کی جا رہی ہے ان کی ہم نوائی کی جا رہی ہے ان کو اپروچ کیا جا رہا ہے حالانکہ مسلمان ان لوگوں سے محبت کرتا ہے جو اللہ سے محبت کرے جو رسول اللہ سے محبت کرے جو قرآن سے محبت کرے جو سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے جو صحابہ کرام کی تعظیم کرے امہات المؤمنین کی تعظیم کرے ان کی توقیر کرے اور جو اللہ واحد ہی کی عبادت کرے کسی بھی شے کو اللہ کا شریک نہ بنائے ان لوگوں سے محبت کرے جو مسلمانوں کی تکفیر نہیں کرتا ہو اور اپنے بھائیوں کے خلاف تلوار نہ اٹھاتا ہو حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو سر آنکھوں سے لگاتا ہو اور تلون مزاجی کا شکار نہ ہو بلکہ سیدھا ہو وہ مسلمان جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے حوالے سے جھوٹی بات نہ کرتا ہو اس سے محبت کرے اور صحیح ترین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں پیش کرے اس سے محبت کرے وہ شخص جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہو اور اللہ اس کے رسول کی تابعداری کرتا ہو اس سے محبت کرے اور ان لوگوں سے بالکل ہی لگاؤ نہ رکھے جو لوگ صحابہ سے دشمنی رکھتے ہیں قرآن سے دشمنی رکھتے ہیں اور سنت سے دشمنی رکھتے ہیں وہ لوگ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ کر ہندوؤں کے طریقے کو اپنائے ہوئے ہیں اور طرح طرح کے صوفیت کو دین کا لیبل لگائے ہوئے ہیں ان سے بالکل ہی محبت نہ کریں جو بات بات پر کفر کا فتویٰ لگاتا ہو اس سے محبت نہیں کرنی چاہیے جو اللہ رب العالمین کے صفات کا انکار کرتا ہو اس سے محبت نہ کرے جو دین میں شگاف پیدا کرتا ہو ایسے حزبی سے بالکل ہی لگاؤ نہ رکھے وہ شخص جو اللہ رب العالمین کے اسماء اور صفات میں گھوٹالہ کرتا ہو اس سے بالکل ہی لگاؤ نہ رکھے جو شخص سنت کا انکار کرے اس سے ہماری دوستی نہیں ہونی چاہیے جو شخص قرآن و سنت کے مقابلے میں اپنی ناقص عقل کو بے لگام چھوڑ دے ان سے ہمارا واسطہ نہیں ہونا چاہیے وہ شخص جو دین اسلام کو کامل نہ سمجھتا ہو اور طرح طرح کے بدعات اور خرافات کو دین کے نام پر پرچار کرتا ہو ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے وہ شخص جو گرگٹ کی طرح رنگ بدلنے والا ہو اس سے ہمیں کوئی واسطہ نہیں ہونا چاہیے نہ دوستی ہونی چاہیے اور نہ محبت ہونی چاہیے قرآن و سنت کی توہین کی جائے ایسے موقع پر کبھی بھی
اس کا ساتھ نہیں دینا چاہیے. قرآن و سنت کی بات کو بالائے طاق رکھنے والا اور ایک مومن اس سے محبت کرے یہ مستحیل اور ناممکن ہے. اس لیے میرے بھائیو دوستو اور ساتھیو ولا اور برا کے سلسلے میں, محبت اور نفرت کے سلسلے میں اہل سنت والجماعت کا یہ ٹھوس اور مضبوط ترین عقیدہ ہے. اس کو فالو کرنا قرآن و سنت کے ماننے والوں کا اہم ترین فریضہ ہے, جیسا کہ رب کائنات نے ارشاد فرمایا ہے اور محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کر دیا ہے. آج افسوس کی بات تو یہ ہے کہ بہت سے لوگ بھیڑ جمع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور کوئی انکار کرے اور کہے کہ یہ شخص سنت کا منکر ہے, یہ شخص توحید کا منکر ہے, یہ شخص قرآن کا منکر ہے, تو الٹے انکار کرنے والے کے اوپر تان و تچنی کرتے ہیں. پیمانہ بدل گیا ہے, معیار رب کا قرآن اور نبی کا فرمان نہیں رہا, اسی کا نتیجہ ہے جو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں.